نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين تفسير سورة المؤمن ركوع نمبر 7 آيات نمبر 61 الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے رات کو بنایا تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو. سورہ مومن میں بنیادی مباحث عقیدہ توحید شرک نفی، عقیدہ رسالت اور ایمان بالکتاب اور ایمان بالآخرہ کی طرف دعوت ہے. ان تمام ایمانیات اور عقائد کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے قرآن کے کلام کے انداز میں مخاطب ہے. کبھی ذات کی مثال، کبھی کائنات کی مثال، کبھی ماضی کی رودات، کبھی مستقبل کے نظارے، یہاں پر کائنات کی مثال. اللہ اپنی وحدانیت، اپنی توحید اور شرک کی نفی اور اپنے احسانات، اپنی طاقت، اپنی قوت، اپنے اختیارات، اپنی وسعت اور اپنی قدرت کے لیے اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے رات کو بنایا تاکہ تم سکون حاصل کرو. اور رات کو پرسکون بنانے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کے نیند اور اس کے سو جانے کے سارے وسائل اور اسباب، سورج غروب ہو جاتا ہے، دن کا اجالا لپٹ جاتا ہے، رات کی تاریکی چھا جاتی ہے، اور پھر رات کے اندر وہ ہلکی ہلکی روشنی، وہ ٹمٹماتے ہوئے ستارے، اور پھر اس کے بعد سورج چاند کی چاندنی، وہ پھر ایک بہت ہی خوبصورت اور ایک پرسکون سا انوائرمنٹ کریٹ کرتی ہے. سارے چرند پرند حیوانات نباتات اندھیرے کی وجہ سے سمٹ جاتے ہیں، خاموشی، پیس، ٹرانکوئلٹی، اندھیرا، اور پھر سب کے سو جانے سے، سب کے غائب ہو جانے سے یہ نمونہ اور یہ پریسیڈنس کے سونے کا وقت ہے، سو جاؤ. وہ ایک انوائرمنٹ اور ایک ماحول کریٹ کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس رات کو تمہارے لیے سکون کا ذریعہ بناتے ہیں. اور رات کی نیند واقعی سکون ہے، جسمانی طور پر، فزیکلی، ایموشنلی، سائیکلوجیکلی، ہر قسم اعصابی طور پر، جسمانی لحاظ سو جاتے ہیں. ایسے جیسے انسان انبائنڈ ہو جاتا ہے، نروز ریلیکس ہو جاتی ہیں، فریش اپ ہو جاتا ہے، جسم طاقت پھر سے گین کرتا ہے، قوت کمانائی بحال ہو جاتی ہے. وہ جو مینٹلی انسان ایگزاسٹ ہو جاتا ہے اس ٹینشن سے، سٹریس سے، فزیکلی سٹرین ہو کے، ایگزاسٹ ہو کے تھک جاتا ہے. اور پھر صرف یہ نہیں کہ گیپ آتا ہے، اس گیپ کے اندر ہمیں پتا چلتا ہے کہ اللہ کے حکم اور اللہ کی قدرت کے ساتھ سوئے ہوئے جسم کے اندر، جیسے ہم نے دیکھا ہوگا نا بس اوقات جب پوری کی پوری قوم اور بستی سو جاتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، وہ رات کو وہ خاک روب صفائیاں بھی کرتے ہیں اور وہ سڑکوں کے اوپر نشان بھی لگاتے ہیں. وہ سارے کام کب ہوتے ہیں؟ رات کو ہوتے ہیں نا. شہر کی ویئر اینڈ ٹیئر، شہر کی ریپیئر، شہر کے رات کو فلیکس لگ رہے ہیں، بورڈز لگ رہے ہیں، سب کب ہوتا ہے؟ سب کام رات کو ہوتے ہیں جب سڑکیں خالی ہو جاتی ہیں. تو جب انسان رات کو سوتا ہے تو جسم کے اعضاء کا، اس کا ریپیئر، اس کا نئے سرے سے بننا، اس کا بس سب کچھ جو ہے وہ رات کو ہوتا ہے. اسی وجہ سے ہم صبح اٹھتے ہیں تو چاکو چوبند، ہشاش پشاش، یہ سب اللہ کا احسان ہے تاکہ تم اس میں ہر لحاظ سے سکون حاصل کرو. اللہ نے رات کیوں بنائی؟ سکون کے لیے. رات کو لیٹ نائٹ چمگادڑوں کی طرح جاگنے کے لیے نہیں، رات کو جاگ کے فلمیں دیکھنا، ڈرامے دیکھنا، سیریل دیکھنا، فیس بکنگ کرنا، چیٹنگ کرنا، رات کے اندھیرے میں نیکی اور خیر نہیں، شر اور فتنے اور شیاطین ہی پھیلا کرتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ میں نے رات بنائی کہ تم سکون حاصل کرو، اور دن کو روشن کیا تاکہ دن ہو، وہاں پہ تم نے سکون حاصل کیا، پھر کھل کے محنت، کام کام کام، بس کام کرو. حقیقت یہ ہے کہ اللہ لوگوں پر بڑا فضل فرمانے والا ہے، مگر اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے. دن اور رات کے شکر کا طریقہ کیا ہے؟ کہ اپنے ٹائم ٹیبل کو اس نیچرل کیلنڈر کے مطابق ایڈجسٹ کیا جائے. عملی شکر کا طریقہ، اللہ نے رات بنائی ہے، عملی شکر کا طریقہ، اس میں سو جائیں، اس میں سکون حاصل کریں،
اور اللہ نے دن مبصرن روشن بنایا, کام کریں, یہ عملی شکر کا طریقہ ہے. وہی اللہ ہے جس نے تمہارے لیے سب کچھ کیا, تمہارا رب, ہر چیز کا خالق, اس کے سوائے کوئی معبود نہیں. پھر تم کدھر بہکتے ہو؟ اسی طرح وہ لوگ, سب کے سب لوگ بہکائے جاتے ہیں جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں. وہ اللہ ہی تو ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو جائے قرار بنا دیا. زمین کو, ارتھ کے گلوب کو کہا جا رہا ہے کہ اس قرائے ارض کو تمہارے لیے جائے قرار بنا دیا. کیسے؟ آپ کو پتا تھا, یہ بات سائنس بھی بتاتی ہے اور اس قرائے ارض کی تاریخ بھی اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ جب یہ زمین کا ٹکڑا ایز اے پلانٹ سن سے الگ ہوا تھا تو یہ آگ کا ٹکڑا تھا, گیسیئس مواد. پھر آہستہ ٹھنڈا ہوتا ہوتا یہ لکوڈ مایا بنا, پھر سیمی سالڈ, ہے نا. اللہ نے اس کو ہمارے لیے جائے قرار کیسے بنایا؟ آج بھی سائنٹسٹ بتاتے ہیں, جیولوجسٹ بتاتے ہیں کہ زمین کے بالکل سینٹر کے اندر, اس کے بطن کے اندر ابھی بھی آگ ہے. یہ جو آتش فشاں کبھی کبھی پھٹتے ہیں اسی کی تو علامت ہے. لیکن اللہ نے اس کی کرسٹ کو, اس کی اوپر لیئر کو, جس کے اوپر بنی نو آدم کو آباد کرنا تھا, اس کو ٹھنڈا بنا دیا. اندر اس کے آگ ہے, لاوا ابل رہا ہے اور مادے کھول رہے ہیں, لیکن اس کو اوپر سے ٹھنڈا, کمفرٹیبل, لیویبل, اسموتھ, ہموار بنا دیا. پہلے وہ مایا تھا, ادھر لٹک ادھر لٹک. اللہ نے بار بار قرآن میں کہا کہ اس کے اندر ہم نے پہاڑوں کی میخیں گاڑی تاکہ وہ ڈھلک نہ جائے اور اپنی روٹیشن کے اندر وہ وابل نہ کرے. اگر زمین وابل کر رہی ہوتی, کبھی ادھر ڈھلکتی کبھی ادھر ڈھلکتی, تو اس کی حرکت کے اندر کتنی ایک عجیب سی کیفیت ہوتی, اور انسان کے لیے زمین پر آباد ہونا کتنا انکمفرٹیبل ہوتا. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس لاز آف فزکس کے مطابق اس گول زمین کو اوپر سے پچکایا. اور پھر آپ دیکھیں کہ صرف اوپر سے ٹھنڈا نہیں, یہ اللہ نے زمین کو جائے قرار اور لیویبل, ہمارے چلنے, ہمارے سفر کرنے, ہمارے گھر بنانے, ہمارے اتنے اتنے بڑے پلازاز بنانے کے قابل کیوں بنا دیا؟ سفر, آپ کو کبھی احساس ہے کہ ہم زمین پر سفر کر رہے ہیں؟ زمین اپنے اوپر تمام چیزوں کو لے کے گھوم رہی ہے, گھوم رہی ہے, گھوم رہی ہے, اپنے گردش کے اوپر, اپنے ایکسس کے اوپر, اور کتنی تیز سپیڈ سے گھوم رہی ہے. دن و رات کا بننا اس بات کی تصدیق ہے, تحقیق ہے. اور پھر ہمیں لے کے بھی چکر کاٹ رہی ہے سورج کے گرد. ریولوشن, روٹیشن, اتنی حرکت, اتنا سفر. ایک گاڑی پہ بیٹھتے ہیں, ایک بس پہ بیٹھتے ہیں, ایک جہاز پر بیٹھتے ہیں. جہاز پہ کوئی وائبریشن نہیں ہوتی, لیکن پھر بھی سفر کا احساس بھی تھکا دیتا ہے. لیکن اس زمین کے اوپر ہم اینڈلیسلی اتنا سفر کرتے ہیں, کوئی تھکن, کوئی احساس, کوئی مشقت, کوئی سفر کی وجہ سے کاموں میں رکاوٹیں. اللہ نے اس کو جائے قرار بنا دیا, اس روٹیشن کو, اس ریولوشن کو اتنا سموتھ کیا کہ ہمارے لیے اس کا احساس ہی نہیں ہے, کیونکہ اس نے اس کو ہمارے لیے لیویبل پلانٹ بنانا تھا. پھر پہاڑ اونچے نیچے گا رہے تھے لیکن سموتھ سرفسز بنا دی, سمندر بنانے تھے لیکن خالی زمین بھی بنا دی, شیطانوں کو وہاں پہ ہانک دیا, جنات کو وہاں پہ ہانک دیا, ہمارے لیے زمین کو خالی کر دیا. قرار کی جگہ, یہاں پہ اس کے سینے پر ہمارے لیے پھل, ترکاریاں, گندم, گیہوں, اناج, زمین کے سینے کو انسان کے لیے دسترخوان بنا دیا. یہ ہے ہمارے کھانے کا قرار, پکڑو کھاؤ. آبشاریں, چشمے, فوارے, دریا, ندیاں, نالے, پانی کے ذریعے پیاس بجھاؤ, قرار پکڑو. سائے کے ذریعے سایہ اور ٹھکانہ پاؤ, قرار پکڑو. اور پھر جائے قرار, قبر میں سو پہ جانے کے لیے جائے قرار بنا دیا. اور پھر اس زمین کے اوپر آسمان چھت بنا دیا. آسمان چھت ہے, چھت کیا کرتی ہے؟ حفاظت کرتا ہے. آسمان کیسے حفاظت کرتا ہے؟ شہاب ثاقب جل جاتے ہیں ہمارے تک پہنچنے تک, اتنے بڑے میٹیورز, اتنے بڑے میٹیورائٹس زمین تک آنے تک ہماری اس آسمان کی ایٹماسفیئر کی چھت میں وہ جل جاتے ہیں. زمین پر آ کے بمبارڈ نہیں کرتے, ہاں, ورنہ پتہ نہیں کتنے وہ شہاب ثاقب زمین کے اوپر برساں برسا کے کتنی بستیوں کو برباد کرتے. اور پھر سائنس بتاتی ہے کہ اس آسمان کی چھت میں اللہ نے ایک پروٹیکٹیو لیئر, اوزون کی لیئر, جس کو آج انسان نے خراب کر کے اپنے لیے اتنا بگاڑ اور کتنی خرابی کریٹ کی. اور پھر اس کی وجہ سے اسکن کینسرز بھی آ رہے ہیں, آنکھیں بھی خراب ہو رہی ہیں, جلد بھی خراب ہو رہی ہے, ہمارا موسم بھی خراب ہو رہا ہے, ہماری نہریں بھی بھرتی ہیں, ہمارے سیلاب بھی آتے ہیں. لیکن اللہ نے ایک حفاظتی حصار بنایا.
وہ اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو جائے قرار بنایا، اوپر آسمان کا گنبد بنایا، جس نے تمہاری صورت بنائی، بڑی ہی عمدہ بنائی۔ اس کا کیا کرو؟ اس کا شکر کرو، اس کا ذکر کرو، اس پر تکبر نہ کرو، کسی کا مذاق نہ اڑاؤ، اور اس کو بدلنے کی جسارت نہ کرو۔ اور پھر صورت بنائی، عمدہ بنائی، جس نے تمہیں پاکیزہ چیزوں کا رزق دیا، وہی اللہ جس کے یہ سب کام ہے، وہ تمہارا رب ہے، بے حساب برکتوں والا، وہ کائنات کا رب ہے، وہی زندہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اسی کو تم پکارو۔ کیسے پکارو؟ اپنے دین کو خالص کر کے، ساری کی ساری تعریف اللہ رب العالمین کے لیے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں سے کہہ دو، مجھے تو ان ہستیوں کی عبادت سے منع کر دیا گیا ہے جنہیں تم اللہ کو چھوڑ کر پکارتے ہو، میں یہ کام کیسے کر سکتا ہوں جبکہ میرے پاس میرے رب کی طرف سے نوشن نشانیاں آ گئی ہیں، مجھے حکم دیا گیا کہ میں رب العالمین کے سامنے سر تسلیم خم کر دوں۔ وہی تو ہے کائنات کی نشانیوں کے بعد ہمیں ہماری ذات کی نشانی، وہی تو ہے جس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، کب؟ آدم علیہ السلام کو، پھر نطفے سے، پھر خون کے لوتھڑے سے، پھر وہ تمہیں بچے کی شکل میں نکالتا ہے، پھر تمہیں بڑھاتا ہے تاکہ تم اپنی پوری قوت، جوانی کی طاقت کو پہنچا، پھر بڑھاتا ہے تاکہ تم بڑھاپے کو پہنچا، اور تم میں سے کوئی اس کو پہلے ہی واپس بلا لیا جاتا ہے۔ کسی کو واپس بلانے والے کو اللہ رحم مادر میں حمل ساقط ہو جاتا ہے، کسی کا تیسرے مہینے میں، کسی کا چوتھے مہینے میں، کسی کا عین پورے وضائے حمل کی میعاد میں بچہ رحم مادر کے اندر فوت ہو جاتا ہے، اور کسی کو ولادت کے بعد اللہ کے حکم سے فوت کر دیا جاتا ہے، کوئی جوانی میں، کوئی کہولت میں، اور کوئی بڑھاپے کی سختیوں کے باوجود ایڑیاں رگڑتا، سسکتا، تڑپتا، موت کا انتظار کرتا، یہ بے اذن اللہ ہے، اور تم میں سے کوئی پہلے ہی واپس بلایا جاتا ہے۔ یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ تاکہ تم اپنے مقررہ وقت تک پہنچ جاؤ، موت کے وقت، قبر کے وقت، حشر کے وقت، اور اس لیے کہ تم حقیقت کو جانو، وہی زندگی دینے والا ہے، وہی موت دینے والا ہے، جس کا فیصلہ کرتا ہے، حکم دیتا ہے، وہ ہو جا اور وہ ہو جاتے۔ اللہ کے اختیار کا، اللہ کے اختیار کا تعارف، تمہارے آنے میں بھی اس کا اختیار، تمہارے جانے میں بھی اس کا اختیار، ارے اتنی چھوٹی سی زندگی میں تم خود مختار نہیں، اپنے اختیار کو اس کے حوالے سونپ دو، سرنڈر کر دو، اپنے حق سے دستبردار ہو کر اپنے رب کے آگے اپنے حق کو سونپ دو، تاکہ تمہاری ابدی زندگی میں فلاح آئے۔ تم نے دیکھا ان لوگوں کو جو اللہ کی آیات کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں، کہاں سے پھر آئے جا رہے ہیں یہ لوگ جو اس کتاب کو اور ان ساری کتابوں کو جھٹلاتے ہیں جو ہم نے اپنے رسولوں کی طرف بھیجی تھی، ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں تین چار عقائد اور ایمانیات پر بات کرتے ہوئے، اللہ نے کائنات کی نشانی، پھر ان چند آیات میں ہمیں ہماری ذات کی نشانی، اور اب مستقبل کا نظارہ، اللہ کو، اللہ کے رسول کو، اور اللہ کی کتاب کو۔ مانو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے، اور اگر ماننے سے انکار کرو گے تو پھر کیا ہوگا؟ انہیں معلوم ہو جائے گا جب توک ان کی گردنوں میں ہوں گے، زنجیریں جن سے وہ پکڑ کر، استغفر اللہ، کھولتے ہوئے پانی کی طرف کھینچے جائیں گے، پھر دوزخ کی آگ میں جھونک دیے جائیں گے۔ قید کا، مار کا، گھسیٹے جانے کا، ذلت کا، گرم پانی اور مشروبات کا، اور آگ میں جھونکے جانے کا عذاب کن کے لیے؟ جو اللہ کو مان کے اللہ کی نہیں مانتے، قرآن کو مان کے قرآن کی نہیں مانتے، نبی کو مان کے حدیث اور سنت کا اتباع نہیں کرتے۔ پھر ان سے پوچھا جائے گا، بتاؤ آپ کہاں ہیں اللہ کے سوا وہ دوسرے خدا جن کو تم شریک کرتے تھے، عبادت میں، ذات میں، اختیارات میں، صفات میں، عطاعت میں، جن کو تم شامل کرتے تھے، اپنے نفس کو، اپنی برادری کو، اپنے گھرانے کو، یا غیر اللہ کو؟ وہ جواب دیں گے، وہ کھو گئے ہم سے، بلکہ ہم اس سے پہلے کسی چیز کو نہیں پکارتے تھے۔ اسی طرح اللہ کافروں کا گمراہ ہونا بھی متحقق کر دے گا، ان سے کہا جائے گا، یہ تمہارا انجام کیوں ہوا؟ گلے میں توک، زنجیریں، گھسیٹے جانا، آگ میں جھونکے جانا، کیوں؟ تم حق کے علاوہ غیر حق میں مگن تھے، اللہ کے
اللہ کے قرآن اور حدیث کے حق احکامات کو سننے، سمجھنے، سیکھنے، اپنی زندگی میں رائج کرنے کی بجائے تم قرآن و حدیث کے علاوہ باطل اور غیر چیزوں کے اندر مگن تھے، انہی کے اندر انوالو تھے، اور کیا کرتے تھے؟ تم اس پر اتراتے بھی تھے، قرآن و حدیث کی نافرمانی کر کے، سرکشی کر کے، ان کی حکم مدولی کر کے، ان کے حدود سے تجاوز کر کے تم فخر بھی کرتے تھے، تم اتراتے بھی تھے، تم اکڑتے بھی تھے۔ اب جاؤ جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ، تمہیں وہیں رہنا ہے، بہت برا ٹھکانہ ہے متکبرین کے لیے۔ بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبر کرو، اللہ کا وعدہ برحق ہے، اب خواہ تم ہمارے سامنے ہی ان کو برے نتائج کا کوئی حصہ دکھا دیں جن سے ہم تمہیں ڈرا رہے ہیں، ان سے پہلے تمہیں دنیا سے اٹھا لیں، پلٹ کر تو آنا، انہیں ہماری ہی طرف ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم سے پہلے ہم بہت سے رسول بھیج چکے ہیں جن میں بعض کے حالات ہم نے تمہیں بتائے ہیں اور بعض کے نہیں بتائے، کسی رسول کی بھی یہ طاقت نہیں تھی کہ خود اللہ کے اذن کے بغیر کوئی نشانی لے آتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کچھ رسولوں کے قصے ہم نے بیان کیے ہیں اور کچھ کے بیان نہیں کیے۔ کتنے انبیاء کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے؟ اگر حضرت ذوالقفل اور یسع ان کو بھی نبی تسلیم کیا جائے تو کل 27 انبیاء کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے، اور اگر ان کو نبی نہ تسلیم کیا جائے تو پھر 25 انبیاء کے قصے قرآن میں موجود ہیں۔ اللہ کا حکم آ گیا تو حق کے مطابق فیصلہ کر دیا گیا، اور اس وقت غلط کار لوگ ہی خسارے میں پڑ گئے۔ اللہ ہی نے تمہارے لیے یہ مویشی جانور بنائے ہیں تاکہ ان میں سے کسی پر تم سوار ہو جاؤ، کسی کا تم گوشت کھاؤ۔ ان کے اندر تمہارے لیے اور بھی بہت سے فائدے ہیں، مویشیوں کو دودھ بھی پیتے ہیں، گوشت بھی کھاتے ہیں، سواری بھی کرتے ہیں، سامان بھی لاتے ہیں، ہل بھی جوتتے ہیں، کنویں بھی چلاتے ہیں، بار برداری کے کام بھی آتے ہیں، جنگیں بھی ان کے اوپر لڑتے ہیں، سفر بھی ان کے اوپر کرتے ہیں، ان کی کھالوں سے، ان کی ہڈیوں سے، کتنی چیزیں، اون، صفوف، سب کچھ، بہت سے، اور پھر یہ شہرت کا اور اپنے مال کے دکھاوے اور اظہار کا اور عزت کا ذریعہ بھی ہے۔ وہ اس کام بھی آتے ہیں کہ تمہارے دلوں میں جہاں جانے کی حاجت ہو تم ان پر پہنچ سکتے ہو، ان پر بھی، کشتیوں پر بھی تم سوار کیے جاتے ہو۔ اللہ اپنے احسانات کا تذکرہ کر کے شکر اور شکر کے بعد اطاعت اور بندگی کی طرف مائل کر رہا ہے۔ اللہ اپنی یہ نشانیاں تمہیں دکھا رہا ہے، آخرکار تم کن کن نشانیوں کا انکار کرو گے؟ پھر کیا وہ زمین میں چلے پھرے نہیں ہے کہ ان لوگوں کا انجام دیکھتے جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں؟ وہ ان سے زیادہ تعداد میں تھے، ان سے بڑھ کے طاقتور تھے۔ افلم یسیرو فی الارض، یہاں پر سوال کیا جا رہا ہے، اور ویسے اللہ نے سیرو فی الارض کا حکم بھی دیا ہے، زمین میں چلو پھرو، سیر کرو، سفر وسیلہ ظفر ہے۔ زمین میں چلنا پھرنا دنیا کی اقوام، دنیا کے قوموں کو، ممالک کو، بستیوں کو دیکھنا یہ ناپسندیدہ نہیں ہے، منع نہیں ہے، حرام نہیں ہے، ناجائز نہیں ہے، مکروہ نہیں ہے، بلکہ عین پہ خداوندی ہے۔ سیرو فلرز، چلو پھرو زمین میں، دیکھو، لیکن اس زمین میں سیاحت اور سفر مثبت، پروڈکٹیو، با مقصد اور حدود الہی کے مطابق ہونی ضروری ہے۔ مقصد صرف عیش پرستی، انٹرٹینمنٹ، شاپنگ، ریا، دکھاوا، لیئر یا وقت گزارنا، ان چیزوں میں اور خرافات اور لہو الحدیث نہیں، مقصد کیا ہے؟ مومن کو کہا جا رہا ہے دنیا میں پھرو، دیکھو، لیکن قوموں کا انجام دیکھو۔ مومن سیاحت کرتا ہے، سفر کرتا ہے، تو گزشتہ قومیں جو عذاب سے دوچار ہوئی ان کی بستیوں کو دیکھ کر نگاہیں نشانے عبرت کے لیے، تاکہ ان رویوں اور ان اعمال سے بچ جائے۔ پھر مومن سیاحت کرتا ہے دوسری اقوام کو جو زوال بزیر ہیں، جو برے حالات اور بدحالی کا شکار ہیں، ان کے رویے، ان کی خصلتیں، ان کے مزاج، ان کے مسائل کو دیکھ کر ان رویوں سے بچنے اور اجتناب کے لیے۔ اور یہاں مومن سفر کرتا ہے دنیا میں ترقی کرنے والی عروج بزیر قوموں کو دیکھ کر ان کے عروج اور ان کی ترقی کی وجوہات دیکھنے کے لیے۔ آج کوئی قوم یورپ میں جاتا ہے، کوئی امریکہ میں جاتا ہے، یہ سیرو فلرز کے لیے تو ہو سکتا ہے، دیکھیں وہ قومیں
بعض تکلیفوں میں ملوث ہیں، ان کے اندر بے حیائی، فحاشی، اوریانی، شراب، سود، خنزیر، ان کو کون کون سے مسائل میں الجھا رہی ہے، یا حقوق العباد کی کمی ان کو کون سے مسائل سے الجھا رہی ہے، وہ کن کن پرابلمز کا شکار ہیں، ایڈز، ہیپاٹائٹس، والدین، بوڑھے، بچے، کن کن چیزوں کا شکار ہیں. یہ ہے نگاہ عبرت کہ جب انہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی نافرمانی کی تو کن دلدلوں اور کن ڈپریشنز اور انگزائٹیز کے گڑھوں میں گرے ہیں. اور یہاں ان ترقی یافتہ قوموں کو دیکھنا کہ وہ کس طرح تک کر رہے ہیں، ان کی معیشت، ان کی معاشرت، ان کی اکانومی اتنی مضبوط کیوں ہے. یقین مانے، آج آپ ویسٹ کو دیکھیں، آپ یورپ کو دیکھیں، آپ امریکہ کو دیکھیں، آپ چائنیز کو دیکھیں، یقین آ جاتا ہے کہ انہوں نے ان کی ترقی کی وجہ قرآن و حدیث کے احکامات کو اپنانا ہے. قرآن و حدیث کے بتائے ہوئے طریقوں کو، ٹائم ٹیبل کو، محنت کو، سادگی کو، عاجزی کو، انکساری کو، ہاتھ سے کام کرنے کو، صداقت کو، حسن اخلاق کو، ان چیزوں کو انہوں نے زیورات سے اپنے آپ کو آراستہ کر لیا. اور میں کئی دفعہ کہتی ہوں اور حقیقت بھی یہ ہے کہ یہ وہ قومیں ہیں جنہوں نے ایمان کے بغیر ان چیزوں کو اپنایا، تو کتنے عروج اور کتنی ترقی. اگر آج مسلمان، میں اور آپ، قرآن کے حامل قومیں ایمان باللہ اور ایمان بالکتاب اور ایمان بالرسل کے بعد اگر ان چیزوں کو اپنائیں گے تو بتا دیجئے کہ پھر وہی وعدہ ہے کہ پھر میں تمہیں ایسا رزق دوں گا جو تمہارے پاؤں اور تمہارے سروں کے اوپر سے ابلے گا. یہ وعدہ موجود ہے. تو اللہ نے کہا چلو پھرو، لوگوں کی ترقی کی وجہ دیکھو، لوگوں کے زوال کی وجہ دیکھو، پچھلی قوموں کے عبرتناک نمونے دیکھو. اللہ ہمیں مثبت سفر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر کہ یہ زمین میں چلے پھرے نہیں کہ ان لوگوں کا انجام نظر آتا جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں، ان سے تعداد میں زیادہ تھے، ان سے بڑھ کر طاقتور تھے. کوئی قوم جب بڑی طاقتور ہوتی ہے اپنے مال میں، اپنے عہدے میں، اپنی جنگی صلاحیتوں میں، یا ویسے بہت ہر لحاظ سے مضبوط ہوتی ہے تو اس کا خیال ہوتا ہے کہ شاید ہمیں کوئی مٹا نہیں سکتا. اللہ نے کہا وہ تم سے زیادہ طاقتور تھے، انہوں نے تمہارے سے زیادہ شاندار اثرات چھوڑے. جو کمائی انہوں نے کی تھی آخر ان کے کوئی کام نہ آئی. یعنی اگر تمہارا غرہ ہے کہ تمہارے مال، تمہارے عہدے، تمہارے اقتدار، تمہارے دنیاوی رسوخ تمہیں اللہ کے عذاب سے بچا لیں گے تو پچھلوں کے بھی نہیں آئے اور تمہارے بھی نہیں آئے. جب ان کے رسول ان کے پاس روشن نشانیاں لے کر آئے تو وہ اسی علم میں مگن رہے، وہی رسومات، وہی طریقے، وہی شرک، وہی بدعت، وہی خرافات، انہی علم میں مگن رہے جو ان کے پاس تھے. پھر اسی چیز کے پھیر میں آ گئے جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے. جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھ لیا تو پکار اٹھے، ہم نے مان لیا وحدہ لا شریک کو اور ہم انکار کرتے ہیں ان سب معبودوں کا جنہیں ہم شریک کرتے تھے، مگر ہمارا عذاب دیکھ لینے کے بعد ان کا ایمان ان کے لیے نفع بخش نہ ہوا. ان اللہ یقبل التوبۃ العبد ما لم یغرغر، اللہ موت کی غرغر اور عذاب کے آنے تک توبہ قبول کرتے. کیوں؟ کیونکہ یہی اللہ کا مقرر ضابطہ ہے جو ہمیشہ اس کے بندوں میں جاری رہتا ہے. اس وقت کافر لوگ خسارے میں پڑ گئے. اللہم لا تجلنا منہم، اللہ ہمیں خسران المبین اور اس خسارے سے بچنے کے طریقے سکھا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ابدی کامیابی اور نفع کے اصول بتا. اللہ ہمیں جنت کا سوداگر حریص بنا کے اپنے جان، تن، من، دھن اس کی قیمت کے لیے پیش کرنے کی توفیق عطا فرما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.